کا मिजाज होता है, वो किसी जगह रश देखते हैं या हालात देखते हैं तो उस तरह की बात करनी शुरू कर देते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने कबीले के सरदार थे, तिजारत करते थे और वसी आपका हल्का अहबाब था, और हल्का अहबाब में अमीर लोग थे। जिस तरह का इंसान खुद होता है उस तरह की उसकी दोस्ती होती है। आपके दोस्तों में शामिल है हज़रत उस्मान गनी, आपका करीबी दोस्ताना था हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से, जो सहाबा में सबसे ज़्यादा अमीर है। आपके करीबी दोस्त थे हज़रत सईद बिन ज़ैद, आपके करीब के लोग थे हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह। हज़रत सिद्दीक़ अकबर मुआशरे के अंदर एक निहायत संजीदा, समझदार, मामला फहम और मुदब्बिर शुमार किए जाते थे। ऐसा नहीं कि कोई जज्बाती फैसला करने वाला आदमी। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत फरमाते ही लोगों का रद्द अमल भी देख लिया था। फौरी तौर पर लोग राय क्या दे रहे हैं वो भी देख लिया था। हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों की ज़मीर की आंखें खुल जाती हैं, शऊर की नहीं खोलते, सुला देते हैं, कहते हैं अभी हालात ठीक नहीं, हालांकि ज़मीर जाग जाता है, आंखें नहीं खोलते। हज़रत सिद्दीक़ अकबर को जब पता चल गया महबूब सच्चे हैं तो फिर उन्होंने उम्मत को ये अपने अमल से पैगाम दिया है कि ईमान, इश्क, मोहब्बत, गुलामी ये जमहूरी नहीं होती कि सारे करेंगे तो फिर मैं करूँगा। जब उनकी आंखें दिल की खुल गईं तो ज़मीर की भी खोली, और फिर लोगों को नहीं देखा वो कलमा पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे, वो फौरन कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। ज़िंदगी में शऊरी फैसले करें और जल्दी करें। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की ज़िंदगी का पहला सबक है। सारी ज़िंदगी डबल माइंडेड रहना, मैं ठीक चल रहा हूँ कि नहीं चल रहा, मुझे चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए, ये रास्ता ठीक है कि नहीं ठीक। भाई आप चलते रहें, जो घर से निकलता है मंजिल तक पहुंच जाया करता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फौरन फैसला करने वाली शख्सियत का नाम है, और फौरन फैसलों पे अमल दरामद करने वाली शख्सियत का नाम है। और हुजूर के ऐसे फैसले भी जो लोगों के लिए समझना मुश्किल थे। हुजूर अलैहिस्सलाम चले गए हुदैबिया में, 1400-1500 सहाबा से खुद नबी करीम ने फरमाया ihram बांधो भाई उम्रा करेंगे। यहाँ किसी आदमी का वैसे थोड़ा लेट हो जाए उम्रा तो लोग पूछते आप गए नहीं, खैरियत तो है। तो नबी करीम 1400-1500 लोगों को लेकर गए, और जब मकाम हुदैबिया पर पहुंचे तो कुफार ने रोक लिया। उन्होंने कहा हम नहीं जाने देंगे आपको। वहाँ सुलह लिखी गई, शराइत तय हुई। उनमें एक शर्त ये थी कि इस साल आप वापस जाएंगे, अगले साल आएंगे, बंधे हुए ihram खोलेंगे। कौन? जो काबे के मालिक और वारिस हैं, खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम। आप वापस जाए। हुजूर ने शर्त मान ली। फिर शर्त उन्होंने रख दी एक नई, कहा जो बंदा मुसलमान मक्के से मदीने जाएगा, मदीने वाले पनाह नहीं देंगे, वापस भेज देंगे। तो मदीने का शख्स मक्के गया तो मक्के वाले वापस नहीं भेजेंगे। शर्त बराबर की नहीं, पर हुजूर ने फरमाया मान लिखो। बड़ा मुश्किल काम है इस तरह की बातें करना, ये तो दब के सुलह हो रही है। अब एक और शर्त, जब शर्तें लिखी जा रही थी तो एक और शर्त, हज़रत मौला अली शेर खुदा मौला कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में कलम था, वो लिख रहे थे। जब शर्तें लिखने लगे तो उन्होंने लिखा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और कुरैश मक्का के माबैन मुआहिदा। उस पर भी कुफार बोले, उन्होंने कहा ये भी हमें कबूल नहीं, आप मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला लिखें, मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला लिखें। यही तो हमारा आपसे मसला है माज़अल्लाह। अगर हम आपको रसूलुल्लाह मान जाए तो लड़ाई किस बात की? आप काटिए। हुजूर का हुक्म मानना बड़ा ज़रूरी है। नबी पाक ने फरमाया हज़रत अली से ये रसूलुल्लाह काट दो। मौला अली कलम छोड़ के पीछे खड़े हो गए। फिर फरमाया इसे काट दो, फिर पीछे खड़े हो, काट दो। शेर थे, शेर और दलेर लोगों की आंखों में आंसू कम आते हैं। तीसरी दफा करीम ने फरमाया अली मैंने कहा है काट दो, हाथ बांध दिए, कहा हुजूर नहीं काटना था। गुलाम फरीदा मैं सारी तेरी तेनू अजे यकीन नहीं आया, काट दो इसको। तो मौला कायनात ने, अब हुजूर ने ये नहीं फरमाया लिखना आता है तो काटना क्यों नहीं आता, ये नहीं फरमाया, हुजूर नहीं काटा जाता। फरमाया चल फिर इस तरह कर, तू पीछे हट। अल्लाह के महबूब ने खुद वहाँ से रसूलुल्लाह काट के मोहम्मद इब्न, इतनी सख्त शर्तें
اتنی سخت شرطیں. اور پھر حضور نے ابھی شرط طے ہی کی تھی کہ جو مکہ مکرمہ سے آئے گا ہم اسے پناہ نہیں دیں گے. ابھی شرط طے ہوئی تھی, لکھی نہیں تھی کہ حضرت ابو جندل آ گئے, پیروں میں زنجیریں, ہاتھ بندھے ہوئے, رو کے عرض کی حضور مجھے نہ چھوڑ کے جائیے گا, بڑا مارتے ہیں, تکلیف دیتے ہیں. ابھی بات ہو ہی رہی تھی کہ پھر قریش میں سے لوگ بولے کہ آپ نے وعدہ کیا نہیں لے کے جائیں گے. اسی عالم میں حضور نے واپس بھیجا. اتنی کڑی شرطیں. جب یہ معاہدہ طے ہو گیا, احرام کھولنے ہیں, بڑا مشکل کام ہے, 1 سال تک انتظار کرنا ہے, واپس جائیں گے. یہودی رہتے ہیں, منافق رہتے ہیں مدینے میں, باتیں کریں گے. ساری باتیں پیش نظر تھیں. حضرت عمر جذبہ جہاد سے سرشار, صحیح بخاری میں موجود ہے, نبی کریم کے حضور حاضر ہوئے. عرض کی حضور آپ بھی سچے, قرآن بھی سچا, اسلام بھی سچا, ہم دب کے صلح کیوں کر رہے ہیں؟ آپ ہمیں اجازت دیں, نمٹ لیتے ہیں ان سے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا عمر میں اللہ کا رسول ہوں, میں مرضی سے فیصلے نہیں کرتا, وہی کہتا ہوں جو میرا رب حکم ارشاد فرماتا ہے. حضرت عمر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ نے فرمایا نہیں تھا کہ عمرہ کریں گے, احرام باندھو؟ تو حضور فرمانے لگے کہا تھا عمرہ کریں گے, یہ تھوڑی کہا تھا اسی سال ہی کریں گے نا عمرہ, ہوں گا عمرہ. حضرت فاروق اعظم کہتے ہیں میں حضور کی بارگاہ سے نکل آیا, لیکن وہ کافروں نے نبی پاک کو ان سخت شرائط میں منایا تھا, تو مجھے جذبہ جہاد, ولولہ, دبدبا اور مزاج کے اندر وہ جو بار بار میرے چیز پیدا ہو رہی تھی کہ ہم 313 تھے تو ان کے چھکے چھڑا دیے, اب تو ہم ہزاروں میں ہیں, کریم حکم تو کریں. فرماتے میں وہاں سے تھوڑا پیچھے گیا تو حضرت ابو بکر صدیق موجود. میں نے کہا ابو بکر حضور بھی سچے, وہی باتیں جو حضور سے کی تھی. ابو بکر صدیق نبی پاک بھی سچے, قرآن بھی سچا, اسلام بھی سچا, تو ہم دب کے صلح کیوں کریں؟ تو فرماتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر نے مجھے ایسے مزاج شناسا ہیں نبی پاک کے, وہی جواب دیا جو حضور نے دیا تھا. کہنے لگے عمر تجھے تیری ماں روئے, وہ اللہ کے رسول ہیں, وہ مرضی سے فیصلہ نہیں کرتے, وہی فرماتے ہیں جو رب انہیں حکم ارشاد فرماتا. وہی بات حضرت صدیق نے کر دی. تو ارشاد فرمانے لگے, میں نے فوراً پھر وہی جملہ دہرایا جو حضور کے سامنے. میں نے کہا ابو بکر کریم نے فرمایا نہیں تھا عمرہ کریں گے, احرام باندھو؟ تو حضرت صدیق اکبر کہنے لگے کہا تھا محبوب نے, فرمایا تھا, پر یہ تو نہیں نہ فرمایا تھا کہ اسی سال ہی کریں گے. حضرت سیدنا عمر فاروق فرماتے میں پیچھے, یہ بخاری میں موجود ہے, فرماتے میں پیچھے ہٹ گیا. تھوڑی دیر کے بعد جب میرا مزاج نارمل ہوا, طبیعت ٹھنڈی ہوئی, تو باقی تو باتیں میں نے سوچی تھی. میں سوچنے لگا ابو بکر صدیق کا ایمان کتنا طاقتور ہے, کتنا مضبوط ہے, کتنے شناس. ایک ہوتا ہے حکم, ایک ہوتی ہے مرضی. کچھ لوگ کہتے ہیں جی وہ میں نے پوچھا تھا, حضرت صاحب نے مجھے کہا تھا آپ جائیں, یہ حکم ہے بھائی. مرضی بھی تو پوچھ, مرضی کیا ہے؟ یہ جو کہ ہمارا دور دلیل کا ہے, دلیل دے دوں. ایک حکم ہوتا ہے, ایک رضا ہوتی ہے, ان میں فرق ہے. حضور نے فرمایا طلاق دینا جائز ہے, رضا نہیں اللہ کی, پسند نہیں اللہ کو. جائز ہے پر پسند, یہ فرق ہوتا ہے. ایک چیز یہ ہے کہ اس کی اجازت ہے, ایک یہ ہے کہ وہ پسند, ان میں فرق ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کمال یہ ہے کہ وہ نبی پاک کی رضا کو جان گئے تھے. انہیں حضور نے فرمایا نہیں تھا کہ بلال کو خرید کے لائیں, فرمایا نہیں, نبی پاک حکمن نہیں کہا, لیکن حضور سیدنا بلال کے لیے پریشان تھے. تو جناب صدیق بات سمجھ گئے اور جا کے کہا بلال خریدنے آیا ہوں. تو اس نے اپنے حساب سے بڑے مہنگے پیسے بتائے. تو آپ فرمانے لگے تو انہیں اپنی اوقات کے برابر ہی بات کی ہے, میں تو بہت کچھ لے کے آیا تھا. اس نے کہا تاجر آدمی ہو, تاجر بندے تو اس طرح کے کام نہیں کرتے. فرمایا تم ہمیں سمجھے نہیں نا ابھی تک. یہ جو مرضی کو سمجھ لینا ہے نا, رضا کو. میں آپ سے عرض کروں, میں دینی لوگوں سے بھی مجھے شکوہ رہتا ہے. دینی لوگ بھی کئی دفعہ 2 قدم پیچھے ہٹتے ہیں, اپنے کام کا مزہ نہیں لیتے, دفاعی محاذ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. نہیں جی نہیں, وہ تو بات آپ کی ٹھیک ہے, پر وہ میں نے
میرا مطلب یہ ہے ان کا بھئی آپ کچی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ کس بات کا ڈر ہے؟ اگر آپ رسول پاک کی غلامی کا دعویٰ کرتے ہیں تو وہ سرے اشر بھی کریں گے. 2 قدم پیچھے ہٹنے کا کیا معنی؟ آپ فلاں جگہ، جی ہاں میرا بھی فلاں جگہ نسبت کا رشتہ، یہ کیا بات ہوئی؟ کچی باتیں کرتا ہے تو؟ اگر تیرا کسی جگہ نسبت کا رشتہ ہے تو کہہ میں غلام ہوں فلاں کا، اعلان کر. یہ کیا بات ہوئی؟ کمزور باتیں کرنا، اپنے کام کا لطف ہی نہ لینا اور پلا پڑ جانا، کمزور باتیں کرنا. ایک سرکاری نشست تھی، ایک دفعہ مجھے دعوت دے لی گئی، اس میں کچھ اور فکر کے لوگ بھی موجود تھے. تو ایک صاحب نے مجھے کہا کہ نظریاتی طور پر اب وقت آ نہیں گیا کہ کچھ چیزوں کو طے کر لیا جائے. اور میں نے کہا کسی کو گالی تو پہلے بھی نہیں دیتے، مزاج ہی نہیں ہے، برا تو پہلے بھی نہیں کہتے، اپنا کام کر رہے ہیں. نہیں اگر تھوڑی سی، میں نے کہا ایک بات بڑی پکی ہے، مضبوط ہے، ہم نے دعا مانگی ہے کہ ہماری آنے والی نسلوں میں بھی مالک وہ بچہ پیدا کرنا جو یا رسول اللہ کہنے والا ہے.